کیا گڑبڑ ہے رزلٹ میں فرحان؟ فرحان آپ کلاس میں ہو؟ نو میم. یس میم. رزلٹ میں کیا گڑبڑ ہے؟ جی رزلٹ میں کیا گڑبڑ ہے؟ میم رزلٹ میں ہاں؟ میم ایک منٹ. بعد میں اسکول آنا 12:30 بجے کے بعد، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. میم ان کو تھوڑا سا ہاں رزلٹ میں گڑبڑ ہے. ہاں ہم جی، نے کیا اجازت گڑبڑ؟ کو بولا اسکول آ جاؤ. ہاں ہاں، آپ 12:30 کے بعد اسکول آئے، کیلکولیشن میں گڑبڑ ہے؟ کیلکولیشن میں پیپرز میں بھی تھوڑی سی گڑبڑ ہے. اوکے اوکے، کس پیپر میں؟ السلام علیکم میم. ایک منٹ چپ بیٹھو. آپ بولے کس میں گڑبڑ ہے؟ کیلکولیشن میں گڑبڑ ہے یا کاؤنٹنگ میں اس میں گڑبڑ ہے؟ ڈیڈکٹ پیپرز ہوئے میں ہیں بھی مارکس؟ ڈیڈکٹ ہاں ہوئے ہیں مارکس. ڈیڈکٹ مارکس ہوئے ڈیڈکٹ ہیں. ہوئے ہیں. اوکے ہاں اوکے ہم نے کیا ہے ان سے بات اعجاز سر سے، تو انہوں نے بولا اسکول آ جاؤ. اوکے، آپ 12:30 کے بعد اسکول آئیے گا. چلیے کوئی بھی مسئلہ نہیں. اوکے اوکے. ہاں بولو. میم مجھے بھی رزلٹ میں گڑبڑ ہے، ٹوٹل کرنے کیا میں گڑبڑ ہوئے. ہے؟ کس میم میں گڑبڑ ہے؟ ہاں مجھے انگلش میں گڑبڑ ہے اور اس میں کس میں؟ سائنس میں. آپ اسکول آنا. کیلکولیشن میں گڑبڑ ہے یا ڈیڈکٹ ہوئے ہیں؟ میم کیلکولیشن میں ٹوٹل کرنے میں گڑبڑ. اچھا ٹھیک ٹھیک، اسکول آنا. ٹھیک اوکے میم. کتنے بجے؟ 12:30 کے بعد آنا. ٹھیک، 1 بجے لگ بھگ آنا یا 1:30 بجے. میم اوکے میم. ہاں جی. میم ہاں میں ٹیوشن تھا، میں گھر چل رہا ہوں. میں لیو میٹنگ کر سکتا ہوں؟ ہاں ہاں، پھر گھر پہ جوائن کرنا. اوکے میم. میم میرے اوکے. ساتھ شاہد بھی ہے. شاہد؟ شاہد، یس میم، شاہد شفیع. اوکے. میں لیو کر رہا ہوں. اوکے، گھر جا پہنچ کے ہی جوائن کر لینا. ٹھیک. چلیے نکالا سب نے پیج نمبر 79 بارہ باری. یس میم. یس میم. یہ جو ہاں ویڈیو آن رکھنا ہے. ہاں، سب پہلے ویڈیو اپنا آن کریں گے 1 منٹ کے لیے. فوزیہ زہرا، آپ اپنا اسکارف ٹھیک رکھیے. سلمان، آپ کے اتنے بال کیوں ہیں؟ سلمان میم ہاں، آپ کے بال اتنے کیوں ہیں؟ ارشاد، یہ کیا آپ نے اپنے بالوں کو کیا ہے؟ میم پیج نمبر کیا ہے؟ پیج نمبر 79 ہے. سلمان، اگر آپ نے بال نہیں کاٹے کل تو آپ کو کلاس میں انٹر نہیں ہونے دیا جائے گا. ٹھیک ہے؟ اوکے میم. اوکے چلو.
रखो अपना सब ये बंद। और इरशाद ने क्या ये बालों को किया है? चलो ये जो नज्म है बारी ये लिखी है हाँ अपना वीडियो बंद करो आप। या कोई ठीक है। तो ये जो नज्म है बर्फबारी ये लिखी है रसा जावदानी ने। वो इसमें क्या बोल रहे हैं कि जब बर्फ पड़ती है तो वादी जो है उसमें क्या मंजर रहता है उस समय। 2 दिन से जारी है बर्फबारी, ये शान बारी ये गर्दगारी, वादी हमारी चांद की सारी, कंसर के बन में मेरे वतन में है बर्फबारी 2 दिन से जारी। कोहो बियाबा हमवार मैदान, सहन गुलिस्तां बन और परिस्तां, मस्तूर यक्सर मामूर यक्सर, इकनूर यक्सर काफूर यक्सर, कोहो बिया हमवार मैदान, शम्सो कमर गुम शामो सहर गुम, सब खुश्को तर गुम दीवारों दर गुम, हर एक बशर गुम सर्दी के डर से, निकले न घर से दिन रात भर से, शामो सहर गुम शम्सो कमर गुम, मजदूर बेकस है सख्त बेबस है, होती नहीं बस होती नहीं बस हो तो जाए, जाकर कमाए खाए खिलाए, मजदूर बेकस है सख्त बेबस, कमसिन ये लड़के उठते हैं तड़के, लड़के झगड़ के हर एक बोले, फेंको रे गोले जादू बियानी शीरी जुबानी, मेरी रवानी रुकती नहीं है, थमते है दरिया जमता है पानी, मेरी रवानी रुकती नहीं है। तो मैंने आपको पहले ही बोला है कि ये जो नज्म लिखी है ये रसा जावदानी साहब ने लिखी है और वो कहाँ से है, वो भद्रवा से ताल्लुक रखते हैं जो कश्मीर में ही है भद्रवा। ठीक है। तो इस नज्म में वो क्या फरमाते हैं कि जब बर्फबारी होती है तो क्या क्या मुश्किलात का सामना इंसान को करना पड़ता है, मजदूर को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और जब बर्फबारी होती है हम घर पे ही रहते हैं, सब कुछ डब जाता है बर्फ की वजह से, बर्फ जम जाता है उन पे। ठीक है। तो ये सब इसी के बारे में है। हम अपना ऐसे बोलिए वो प्लीज जहाँ पे ऐसा जावदान रहते थे। भद्रवा भद्रवा हम भद्रवा। हाँ ठीक है। आप रखो ध्यान। बर्फबारी आपको पता ही है क्या होता है, बर्फ होती है क्योंकि हम कश्मीर में भी होता है तो इसलिए हमें मुश्किल नहीं होगी समझने में कि बर्फबारी क्या है, सबको पता ही है बर्फबारी होती क्या है। 2 दिन से जारी है बर्फबारी, इसमें क्या शायर फरमाते हैं कि जहां पे वो रहते हैं वहां पे 2 दिन से क्या लगातार बर्फबारी हो रही है। ये शान बारी ये गर्दगारी, ये शान बारी यानी ये जो बर्फबारी है ये खुदा की शान है, ये खुदा का देना है, ये गर्दगारी का मतलब ये खुदाबंदी है कि जो ये बर्फबारी 2 दिन से क्या जारी है, ये और कोई नहीं कर सकता, सिर्फ अल्लाह ताला कर सकता, ये उसी की शान है, उसी की खुदाबंदी है कि हमारे जिस इलाके में वो रहते हैं शायर वहां पे 2 दिन से बर्फबारी हो रही है। वादी हमारी चांद की सारी, और जो ये हमारी वादी है जिसमें हम रहते हैं ये क्या एक चांद सा लग रहा है जो बर्फबारी की वजह से 2 दिन से जो बर्फबारी हो रही है उस वजह से ये एक चांद सा लग रहा है। कंसर के बन में, कंसर क्या है, भद्रवा में एक जगह है कंसर, यानी कंसर एक जगह है जहां पे शायर रहते हैं, कहां पे, भद्रवा में। मेरे वतन में है बर्फबारी 2 दिन से जारी, शायर क्या फरमाते हैं कि जहां मैं रहता हूं भद्रवा में वहां पे एक जगह है कंसर, वहां पे क्या 2 दिन से बर्फबारी हो रही है।
کوہو بیا ہموار میدان، کوہو بیاباں یعنی پہاڑ، جنگل، میدان، بستی، ہر ایک جگہ کیا ہو رہی ہے؟ برف باری، صحن گلستان، بن اور پرستان، چاہے پھر وہ باغ ہو یا بنجر ہو یا بن ہو یعنی جنگل ہو یا پرستان، پرستان یعنی جہاں پہ پریاں رہتی ہے وہاں پہ بھی کیا برف باری ہو رہی ہے۔ مستور یکسر، معمور یکسر، اکنور یکسر، کفور یکسر، تو یہاں پہ شاعر کیا فرماتے ہیں؟ سب چیزیں کیا ایک ہی، یکسر مطلب ایک سی، سب چیزیں جو ہے میدان ہو، پہاڑ ہو، جنگل ہو، بستی ہے، سب چیزیں کیا ڈک گئی ہے، کس وجہ سے؟ برف باری سے ڈک گئی ہے۔ اور معمور کا مطلب آباد، سب کیا برف باری سے ایک ہی دن میں یعنی ایک ہی وقت پر، یکسر مطلب ایک ہی وقت پر کیا جم گئی ہے۔ ایک نور یکسر، کفور یکسر، یہ ایک نور ہے، کیا برف باری ایک نور ہے جو کیا پہاڑ ہو، جنگل ہو، میدان ہو، بستی ہو، یہاں پہ کیا یہ نور چھایا ہوا ہے، کس وجہ سے؟ برف باری سے۔ کفور کیا ہے؟ کفور ایک خوشبودار سفید دوائی ہے، کیا ہے؟ ایک دوائی ہے جو سفید ہوتی ہے، اس کو کفور کہتے ہیں۔ یعنی جو یہ برف باری 2 دن سے ہو رہی، اس وجہ سے کیا یہ ساری وادی، چاہے جنگل ہو، پہاڑ ہو، جو بھی ہو، ہر ایک چیز کیا ایک سفید سی لگ رہی ہے، ایک سفید سا ان میں کیا رنگ آ گیا ہے، سب کچھ کیا ارد گرد ہمیں صرف سفید ہی دکھتا ہے۔ کوہو بیاباں ہموار میدان، چاہے پہاڑ ہو، بیاباں جنگل ہو یا میدان ہو یا بستی، شمس و قمر گم، شام و سحر گم، تو جو یہ برف باری ہو رہی ہے اس وجہ سے کہ شمس اور قمر، شمس یعنی سورج، قمر یعنی چاند، سورج اور چاند بھی اس وجہ سے کیا گم ہو رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کیونکہ یہاں پہ کشمیر میں برف باری ہوتی ہے، جب برف باری ہوتی ہے تب کیا، تب جب شام بھی ہوتی ہے پھر بھی وہ لائٹ سی ہوتی ہے، دیکھا ہے آپ نے؟ یس میم۔ وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ لائٹ سی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے کیا دن رات کا پتہ نہیں چلتا ہے۔ یہاں پہ انہوں نے کیا بولا ہے کہ شمس، سورج بھی گم ہے، تو جب برف باری ہوگی سورج بھی گم ہے اور چاند بھی گم ہے۔ جب برف باری کنٹینیو ہوتی ہے تب ہم آسمان کی اور دیکھتے ہیں، وہاں نہ چاند ہمیں دکھائی دیتا ہے نہ ہی ہمیں کیا دکھائی دیتا ہے؟ سورج دکھائی دیتا ہے۔ اور ان دنوں کیا صبح بھی گم ہوتی ہے اور شام بھی گم ہوتی ہے، کس وجہ سے؟ کیونکہ جو سفید برف باری ہوتی ہے اس وجہ سے چاروں اور کیا روشنی، نور پھیلا ہوا ہوتا ہے۔ سب خشک و تر گم، سب خشک یعنی کچھ خشک چیزیں، خشک پتا ہے نا جو گیلا نہ ہو، تر مطلب گیلا، بھگا ہوا، وہ بھی کیا گم ہے، دیوار و در گم، سب خشک یعنی اگر کیا کوئی خشک چیز ہے، جیسے میدان خشک ہے، وہاں پہ برف باری ہوتی ہے تو میدان بھی گم ہی ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمیں تو میدان تب نہیں دکھائی دیتا ہے، تب ہمیں اس کے اوپر والی برف دکھائی دیتی ہے۔ اب کسی جگہ پانی ہے، وہاں پہ برف باری ہوتی ہے تو ہمیں پانی بھی نہیں دکھائی دیتا ہے، وہاں پہ کیا ہمیں صرف برف باری دکھائی دیتا ہے۔ تو اس وجہ سے کیا خشک ہو یا تر ہو، سب کچھ برف باری کی وجہ سے غائب ہوا ہوتا ہے۔ دیواروں در گم، دیوار ہو، دیواروں پہ برف پڑتی ہے، دیوار بھی گم ہو جاتے ہیں، در گم، پیڑ بھی گم ہو جاتے ہیں، کس وجہ سے؟ برف باری سے، سب کچھ ہمیں سفید ہی سفید نظر آتا ہے۔ ہر ایک بشر گم، ہر ایک بشر یعنی ہر ایک انسان گم ہوتا ہے، کیوں گم ہوتا ہے؟ کیونکہ جب برف باری ہوتی ہے تو انسان کیا کرتا ہے؟ انسان زیادہ تر اپنے گھر میں رہنا پسند کرتا ہے، سردی کے ڈر سے نکلے نہ گھر سے، دن رات بر سے، سردی کے ڈر سے کیا کوئی بھی انسان اپنے گھر سے نہیں نکلتا ہے، دن رات بھر سے، جب دن، صبح، شام، دن رات کیا برف باری ہوتی ہے تو انسان کیا کرتا ہے؟ انسان اپنے گھر میں ہی بیٹھنا پسند کرتا ہے، اس کو پسند نہیں کہ وہ برف باری میں جائے۔ جب نہ برف باری ہوتی ہے پھر جب رک جاتی ہے تو چھوٹے چھوٹے بچے نکل جاتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں ان کے برف سے وہ کیا گڑیا بناتے ہیں یا کچھ اور چیز، وہ برف باری کے بعد۔ شام و سحر گم، شمس و قمر گم، تو صبح اور شام بھی گم ہے اور سورج اور چاند بھی گم ہے۔ مزدور بے کس، سخت بے بس، مزدور جو ہے وہ بے کس ہو گئے، بے سہارا ہو گئے، کس وجہ سے؟ جب برف باری ہو رہی ہے تو مزدور کام تو نہیں کر سکتے ہیں،
क्योंकि जब बर्फबारी होती है तो मजदूर कहाँ से काम करेगा, तब क्या इंसान घर के अंदर ही बैठता है, तो क्या मजदूर जो होता है बेकस बेसहारा होता है, उसको क्या वो सख्त बेबसी में होता है उस समय। होती नहीं बस, बस हो तो जाए, जाकर कमाए खाए खिलाए। और क्या बर्फबारी कंटिन्यू हो रही है 2 दिन से, अब जब बस बर्फबारी रुक जाएगी तब जाकर हम क्या बाहर जाएंगे। कौन जाएंगे बाहर, मजदूर बाहर जाएंगे, और फिर क्या जाकर कमाएंगे, जब कमा के लाएंगे फिर क्या खाएंगे और अपने परिवार को अपने घर वालों को खिलाएंगे। मजदूर बेकस है सख्त बेबस, मजदूर क्या बर्फबारी की वजह से बेसहारा हो गए हैं, क्योंकि उनके पास कोई और जरिया कमाने का नहीं होता है। कमसिन ये लड़के उठते हैं तड़के, ये जो कमसिन यानी छोटे छोटे लड़के क्या उठते हैं, घरों से बाहर निकलते हैं और क्या करते हैं, लड़के झगड़ के और एक दूसरे से क्या लड़ाई झगड़ा करते हैं। हर एक बोले फेंको रे गोले, और आपस में क्या गोलों के गोले बर्फ के गोले बनाते हैं और एक दूसरे को मारते रहते हैं। जादू बियानी शीरीन जुबानी, जादू बियानी यानी वो कलाम जिसमें एक जादू सा हो, जब हम कोई बात करते हैं उसमें कुछ जादू सा कुछ मजेदार होता है, कोई इस तरीके से बात करता है कोई इंसान। जी फौजिया जहरा आपने रेज हैंड किया है। कुछ पूछना है फौजिया? नो मैम। ओके, तो क्या जादू बियानी शीरीन जुबानी, तो जादू बियानी का मतलब बियानी मतलब बात, जादू जिसमें जादू है जो दिल को खुश रखे, ऐसी गुफ्तगू करना जिससे दिल को मसरत मिले खुशी मिले। कोई ऐसा भी इंसान होता है वो ऐसे बात करता है कि उसके बातों से उसके कलाम से हमें क्या खुशी महसूस होती है, अच्छा फील होता है। शीरीन जुबानी मतलब मीठी गुफ्तगू मीठी बात। मेरी रवानी रुकती नहीं है, और मेरी रवानी कौन, मेरा बहाव यानी बर्फबारी का बहाव रुकता नहीं, जो बर्फबारी है क्या वो क्या रुकती नहीं है। थमते हैं दरिया जमता है पानी, और क्या होता है जब बर्फबारी होती है तो पानी क्या करता है, दरिया का पानी रुक सा जाता है क्योंकि उसके ऊपर बर्फ होती है और फिर जम सा जाता है। आपने देखा होगा कि जब सर्दियों का मौसम होता है, चुलाई कलान में हमने देखा होगा कि ये जो शायर है ये भद्रवाह का ही है, तो कश्मीर के साथ ही, तो इसमें वहां पे भी चुलाई कलान होगा। तब क्या होता है जब बर्फबारी होती है फिर वो जम सी जाती है, देखा है ना आपने। मेरी रवानी रुकती नहीं, और मेरी जो रवानी वो रुकती नहीं है। किसकी रवानी नहीं रुकती है, शायर की रवानी नहीं रुकती है। ठीक, वो क्या कहता है कि उसको अच्छा लगता है बर्फबारी के बारे में बोलना। समझ आया? यस मैम। यस मैम। यस मैम। यस मैम। यस मैम। ओके ओके, चलो ठीक, यस मैम। चलो करो एक एक करके रीडिंग। मैम हमें इसके अल्फाज माने करने हैं। अल्फाज माने कॉपी पे लिख लेना, ठीक है? ओके मैम सॉरी। रीडिंग नज़म का लिखने वाला मैम मैं करूँ रीडिंग। मैं करूँ। मैम यार मैं करूँ रीडिंग। वेट, मैं जिसने ये नाज़म लिखी है उसका नाम क्या है? ये लिखा है ना वो जावदानी। जाओदानी। मम्मी आई रीड। हाँ मम्मी आई रीड। मैं करूँ। रीडिंग फिर सुगरा। चलो अरीबा आपने रिजल्ट लिया? यस मैम। ओके, चलो मलिया। यस मैम। ओके, मैम मुझे रीडिंग करनी है। हाँ करो रीडिंग। ओके मैम। बर्फबारी वो दिन से जारी है बर्फबारी, ये शान बारी ये करो ये कर्दगारी। वादी हमारी चांद की सारी, कंसर के बन में मेरे वतन में है बर्फबारी 2 दिन से जारी। कोहो बयाबा हमवार हमवार मैदान, सहन गुलसान बन और परिस्तान,
مستور یکسر، معمور یکسر، اکنور یکسر، کافور یکسر، کوہ بیابا، ہموار میدان، شام و سحر گم، شمس و قمر گم. پہلے شمس و قمر گم. ہم پہلے یہاں پر ہاں شمس و قمر لکھا ہے نا پہلے وہاں پہ شمس و قمر گم شام و سحر گم. نو میم چلو پہلے لکھا ہے شام و سحر گم. میری بک پہ لکھا ہے پہلے شمس و قمر. چلو کوئی نہیں. ملیحہ کرو آگے. ملیحہ چلو سغرا آپ کرو. سغرا زہرا. اوکے میم. 2 دن سے جاری ہے برف باری، یہ شان باری یہ کردگاری، وادی ہماری چاند کی ساری، سر کے بن میں میرے وطن میں ہے برف باری 2 دن سے جاری. کوہ بیاں ہموار میدان، سن گلستان بن اور پرستان، مستوار یکسر معمور یکسر، ایک نور یکسر، کافور یکسر، کوہ بیابان ہموار میدان، شام و سحر گم، شمس و قمر گم، سب خشک سرگم، دیوار درگم، ہر ایک بشر گم، سردی کے ڈر سے نکلے نگر سے، دن رات برسے، شام و سحر گم، شمس و قمر گم، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، ہوتی نہیں بس ہو تو جائے، جا کر کمائے کھائے کھلائے، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، کم سی لڑکے اٹھتے ہے تڑکے جگڑتے، ہر ایک بولے پھینکو رے گولے، چادو بیاں شیریں زبانی، میری روانی رکتی نہیں ہے، تھمتی ہے دریا جمتا ہے پانی، میری روانی رکتی نہیں ہے. میں نے آدھی ریڈنگ کی تھی، میں ایکچولی ہو گیا تھا. سلمان کرے میں گا. نے آدھی سلمان بس میوٹ رکھو مائک. میں ہاں میں نے آدھی ریڈنگ کی تھی، میں مجھے لیو ہو گیا تھا. کوئی نہیں ملیحہ. اوکے میم. برف باری 2 دن سے ہے جاری، برف باری یہ شان باری یہ کردگاری، وادی ہماری چاند کی ساری، کنسر کے بن میں میرے وطن میں ہے برف باری 2 دن سے جاری، کو بیاں ہموار میدان، صحن گلستان بن اور پرستان، مستور یکسر معمور یکسر، ایک نور یکسر، کافور یکسر، کو بیان ہموار میدان، شام و سحر گم، شمس و قمر گم، سب خشک و تر گم، دیوار و در گم، ہر ایک بشر گم، سردی کے ڈر سے نکلے نہ گھر سے، دن رات برسے، شام و سحر گم، شمس و قمر گم، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، ہوتی نہیں بس ہو تو جائے، جا کر کمائے کھائے کھلائے، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، کم سن یہ لڑکے اٹھتے ہیں تڑکے جگڑ کے، ہر ایک بولے پھینکو رے گولے، جادو بیانی شیریں زبانی، میری روانی رکتی نہیں ہے، تھمتے ہے دریا جمتا ہے پانی، میری روانی رکتی نہیں ہے. اب میں کروں فاضلہ جان پھر سب. برف باری 2 دن سے جاری ہے برف باری یہ شان باری یہ کردگاری وادی ہماری چاند کی ساری کنسر کے بن میں میرے وطن میں ہے برف باری 2 دن سے جاری کوہ بیاباں ہموار میدان صحن گلستان بن اور پرستان مستور یکسر معمور یکسر ایک نور یکسر کفور یکسر کوہ بیاباں ہموار میدان شام و سحر گم شمس و قمر گم
सब खुश्क व तरगम दीवार व दरगम हर एक बशरगम सर्दी के डर से निकले न घर से दिन रात बरसे शामो सहरगम शमसो का मरगम मजदूर बेकस है सख्त बेबस होती नहीं बस हो तो जाए जाकर कमाए खाए खिलाए मजदूर बेकस है सख्त बेबस कमसिन ये लड़के उठते हैं तड़के लड़के झगड़ के हर एक बोले मैं को रगोले जादू बयानी शीरी जबानी मेरी रवानी रुकती नहीं है थमते है दरिया जमता है पानी मेरी रवानी रुकती नहीं है। मैं करूं? मैं करूँ अब? मैं करूं? हाँ जी। मैं करूं? सबा यस मैम। आपने की रीडिंग? नो मैम। करो सबा। ओके मैम। बर्फबारी 2 दिन से जारी है बर्फबारी ये शान बारी ये किरदगारी वादी हमारी चांद की सारी किनसर के बद में मेरे वतन में है बर्फबारी 2 दिन से जारी कोहो बयाबा हमवारे मैदान सहने गुलिस्तां बन और परस्ता मस्तूरी अक्सर मामूरी अक्सर एक नूरे अक्सर काफूरे अक्सर कोहो बयाबा हमवारे मैदान शामो सहर गम शमसो कमर गम सब खुश को तरगम दीवार दरगम हर एक बशर गम सर्दी के डर से निकले न घर से दिल रात भर से शामो सहर गम शमसो कमर गम मजदूर बेकस है सख्त बेबस होती नहीं बस हो तो जाए जाकर कमाए खाए खिलाए मजदूर बेकस है सख्त बेबस कम सन्नी लड़के उठते हैं तड़के लड़के झगड़ के हर एक बोले फैंकोरे गोले जादू बयानी शीरी जबानी मेरी रवानी रुकती नहीं है थमते हैं दरिया जमते हैं पानी मेरी रवानी रुकती नहीं है। मैंने की। ओके ओके। अब मोहम्मद इलियास करेगा। मोहम्मद इलियास आप करो। ओके मैम। बर्फबारी 2 दिन से जारी है बर्फबारी ये शाम बारी ये कर्दगारी वादी हमारी चांद की सारी कांसर के बन में मेरे वतन में है बर्फबारी 2 दिन से जारी कोहो बयाबा हमवार मैदान सहन गुलिस्तां बन और परिस्तां मस्तूर यकसर मामूर यकसर इकनूर यकसर काफूर यकसर कोहो बयाबा हमवार मैदान शामो सहर गुम शमसो कमर गुम सब खुश्क व तरगुम दीवार दर गुम हर एक बशर गुम सर्दी के डर से निकले न घर से दिन रात बरसे शमसो कमर गुम मजदूर बेकस है सख्त बेबस होती नहीं बस हो तो जाए जाकर कमाए खाए खिलाए मजदूर बेकस है सख्त बेबस कम सन ये लड़के उठते हैं तड़के लड़के झगड़ के हर एक बोले फेंको रे गोले जादू बयानी शीरी जुबानी मेरी रवानी रुकती नहीं है थमते हैं दरिया जमता है पानी मेरी रवानी रुकती नहीं है। मैं पढ़ूं? अरीबा। मैं पढ़ूं? मैं पढ़ूं? अरीबा मंजूर। ओके मैम। बर्फबारी 2 दिन से जारी है बर्फबारी ये शान बारी ये कर्दगारी वादी हमारी चांद की सारी कंसर के बन में मेरे वतन में है बर्फबारी 2 दिन से जारी कोहो बयाबा हमवार मैदा सहन गुलिस्ता बन और परिस्ता मस्तूर अक्सर मामूर अक्सर इकनूर अक्सर काफूर अक्सर
کوہو بیاباں ہموار میداں، شام و سحر گم شمس و قمر گم، سب خشک و ترگم دیوار و در گم، ہر ایک بشر گم سردی کے ڈر سے نکلے نگر سے، دن رات برسے شام و سحر گم، شمس و قمر گم، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، ہوتی نہیں بس بس ہو تو جائے، جا کر کمائے کھائے کھلائے، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، کمسن یہ لڑکے اٹھتے ہیں تڑکے، لڑکے جھگڑ کے ہر ایک بولے، پینکورے گولے، جادو بیانی شیریں زبانی، میری روانی رکتی نہیں ہے، تھمتے ہیں دریا جمتا میری روانی رکتی نہیں ہے۔ میں کروں؟ ہاں برف باری 2 دن سے جاری ہے برف باری، یہ شان باری یہ گرد گاری، وادی ہماری چاند کے ساری، کنسر کے بند میں میرے وطن میں ہے برف باری 2 دن سے جاری، کوہو بیاں ہموار میدان، صحن گلستان بند اور پرستان، مستور یکساں معمور یکساں، ایک نور یکساں کافور یکساں، کوہو بیاں ہموار میدان، شام و سحر گم شمس و قمر گم، سب شخص و ترگم دیوار و در گم، ہر ایک بشر گم سردی کے ٹھنڈ سے، نکلے نگر سے، دن رات برسے شام و شہر گم شمس و قمر گم، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، ہوتی نہیں بس بس وہ ہو جائے، جا کر کمائے کھائے کھلائے، مزدور بے کس ہے سخت بے بس، کمس یہ لڑکے اٹھتے ہیں تڑکے، لڑکے جگڑتے کے ہر ایک بولے، پھینکو لائے گولے، جادو بیانی شیریں زبانی، میری روانی رکتی نہیں ہے، تمتے ہے دریا چمکتا ہے پانی، میرے روانی رکتی نہیں ہے۔ میم میں نے کی ریڈنگ۔ میں کروں؟ میم میں کروں؟ ختم ہو گئی نا، باقی اسٹوڈینٹس کل کریں گے، ٹھیک ہے؟ اوکے میم۔ جس نے آج نہیں کی وہ کل کرے گا، ٹھیک؟ اوکے میم۔ اوکے میم۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ میم۔ اللہ حافظ میم۔